تمام قرضے اتار دیے ہیں جی. آج پاکستان کو کیا میٹرو قرضہ دینے کی سوچ رہا ہے, اور آج پاکستان میں بجلی جو ہے وہ وافر مقدار میں ہے, سوچ رہے ہیں کسی غریب ملک کو دے دیں, ایران وغیرہ یا افغانستان وغیرہ کو. آج پاکستان میں دودھ اور جو ہے نا شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, مگر صرف غلط ہے جو پولیس ہے, صرف پولیس کو میرے خیال میں یہ ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ عقل کے اندھو, جیسے آپ عوام ہیں ویسے آپ کے حکمران ہیں, جیسے حکمران ہوں گے ویسے پولیس ہے. آپ پولیس کا جو ہے وہ غلط استعمال کیا جاتا ہے, پولیس کو غلط یوز کیا جاتا ہے, مس یوز کیا جاتا ہے. آپ جس سیاسی پارٹی کو چنتے ہیں وہ حکمران بنتی ہے, حکمران بننے کے بعد دوسری سیاسی پارٹیوں پہ مقدمے کرواتی ہے, مس یوز کرتی ہے, ان کے گھر زبردستی جو ہے نا وہ جانا پڑتا ہے, یا انہیں کی انسٹرکشن نہیں ہوتی ہے. ہمارے مامے رکھتے ہیں جو ان کے مخالفین ہوتے ہیں, یا ہمارا ان کے ساتھ بھی دشمنی ہوتی ہے, تو پولیس کو یہ مس یوز کرتے ہیں. یہ آپ کی طرف سے ہی چنے گئے حکمران ہوتے ہیں. ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, کوئی جو ہے نا ہمارا زمین پہ جھگڑا نہیں ہے, کسی کے ساتھ جو ہے نا ہماری جو ہے نا وہ گھر کا یا گھریلو یا کوئی ایشو نہیں ہوتا. یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جنہیں آپ چنتے ہیں, وہ حکمران بنتے ہیں, وہ پولیس کا غلط یوز کرتے ہیں. پہلے ایک سیاسی پارٹی تھی تو اس نے غلط استعمال کیا, اب دوسری آ گئی ہے تو اس کے خلاف اس کو استعمال کر لیا. اور جب آپ میں اتنی عقل ہی نہیں ہے, آپ سوچتے ہی نہیں ہو, ایسے یہ پولیس ہی ہے, پولیس وہ ہے, پولیس کو غلط جو ہے نا الفاظ دیے جا رہے ہیں, سوشل میڈیا ہے, باقی پلیٹ فارم ہے, جہاں جتنا بس چلتا ہے وہ کوشش کر رہا ہے پولیس کو ڈسائز کرنے کی. آپ دیکھیں کہ کس طرح کا یہ ماحول ہے جس میں آپ لوگ رہے. جب جو بھی حکمران پارٹی آتی ہے, جو اقتدار میں آتی ہے, وہ غلط استعمال کرتی ہے. پولیس کے لیے کیوں نہیں قانون بنایا جاتا جی, پولیس کو کیوں نفری زیادہ نہیں دی جاتی, تنخواہیں ان کی ٹھیک نہیں دی جاتی, ٹھیک ہو گیا, اور ان کے لیے کوئی خاص جو ہے نا ایک طریقہ کار کیوں نہیں بنایا جاتا پروموشنز کا. اس کو بس مس یوز کس طرح کرنا ہے, خراب کس طرح کرنا ہے, اور جو ہے نا آرڈر کس طرح پاس کرنا ہے, صرف انہیں چیزوں میں لگے ہوئے ہیں لوگ. بھائی جو بھی حکمران پارٹی آتی ہے وہ بیٹھ کے سوچے, پولیس کو غیر سیاسی کر دینا چاہیے, پولیس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے. بھائی ایک کٹ پتلی کی طرح آپ نے پولیس کو بنا دیا. میں کسی ادارے پہ کسی سیاسی پارٹی پہ تنقید نہیں کر رہا, میں اپنی عوام پہ اپنے لوگوں پہ تنقید کرتا ہوں کہ یہ ہماری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا. آپ اچھے حکمران چنے, آپ اچھے لوگ چنے جو حکومت میں ہیں, وہ پولیس کو غیر سیاسی کریں, پولیس کا غلط استعمال نہ کیا جائے, حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے, ماحول بھی ٹھیک ہو جائے گا. ہم کسی اگر ایم پی ایم این اے کے گھر جاتے ہیں زبردستی داخل ہوتے ہیں, کیا ہم اپنی مرضی سے جاتے ہیں؟ ہماری کون سی ان کے ساتھ دشمنی ہوتی ہے؟ یا کسی عام شہری کے گھر چلے جاتے ہیں, یا جو بھی ہم مطلب آرڈر ملتے ہیں ان کو فالو کرتے ہیں, ہماری کوئی ذاتی دشمنی تھوڑی ہوتی ہے, ہماری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہوتی ہے, ہمارے کسی کے ساتھ کوئی جو ہے زمینی تنازع نہیں ہوئی ہوتا. صرف اور صرف کیا ہے, ہم نے قانون کی پاسداری کے لیے سب کچھ کرتے ہوتے, ہم آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہتے ہیں, ہمیں آپ کے لوگ ہی نہیں چلنا دیتے. ہمارے خلاف مختلف پروپیگنڈے, ایک ایسے جو اچھا کام کر رہا ہوگا, جو ایم پی ایم این کی بات نہیں مان رہا ہوگا, اس کو فوری ہٹا دیا جاتا ہے جی, یہ جی اچھا نہیں ہے, یہ ہماری بات نہیں مانتا, ہمارے مخالفین کو یہ زد و کوپ نہیں کرتا. تو یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جنہیں آپ لوگ چنتے ہیں. پولیس کو کریٹیسائز کرنے سے پہلے سوچیں, اپنے حکمران اچھے چنیں تاکہ پولیس کو بہتر کریں, اور پولیس جو ہے وہ آپ کی دن رات خدمت کرے. تھینک یو, اللہ حافظ.